أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة اللهم تھوڑی ایکو کرو ایکو بعد کھول اشرف انبیاء والمرسلین نعرہ حیدری آجو بھائی بادشاہ دعا کرنی ہے جلدی جلدی پڑھ رہے ہیں کتنی کو جلدی کرنا چاچو پہلا پہلا موقع محمد کی سستی کا نام ہے جدی جدی عرش تے جا کے عرش نو عرش مولا بنا دے میرے دل چاہتا ہے نبیان دے سلطان دا ذکر ایک شیر وہ تو ایک حکم ہے بس تھوڑا سلام کر کے جا رہے ہیں زندگی رہی تے انشاءاللہ پوری مجلس میں سلام آ گیا دل ہے جی نعت پاک شروع کریے صلوات پڑھو بابا دے بلا اللہم صلی اللہ ہے شان کون سنا وے کون سناوے کون
ਸਤਿ